अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज हम बात करेंगे कि इंसान ख़ुद को किस तरह ज़हनी तौर पर मजबूत बना सकता है। हाउ डज़ अ पर्सन कैन बिकम मेंटली स्ट्रॉन्ग। नाज़रीन, जैसा कि कहा जाता है कि ज़िंदगी एक मुसलसल जंग है, और इस जंग को जीतने के लिए इंसान को जिस्मानी सेहत के साथ साथ दिमागी सेहत का होना भी ज़रूरी है। और जिस तरह जंग में इंसान को बाज़ औक़ात चौमुखी लड़ाई लड़ना पड़ती है, चौमुखी मतलब दाएं बाएं सामने पीछे किसी भी तरफ से उस पर कोई भी हमला हो सकता है, लिहाजा उसे चारों तरफ अपना ध्यान रखना पड़ता है और तेज़ी से फुर्ती से जंग में जो है ना वो अपने आप को तैयार रखना होता है। तो बिल्कुल इसी तरह ये ज़िंदगी के जो मामलात हैं ये इसी तरह चलते हैं। हर रोज़ इंसान को किसी न किसी एक नए मसले का सामना होता है, और इंसान को अपने उस मसले के मुताबिक हिकमत अमली इख्तियार करना चाहिए। सागर सिद्दीकी का एक बहुत ही मशहूर शेर है कि ज़िंदगी जबरे मुसलसल की तरह काटी है, जाने किस जुर्म की पाई है सज़ा याद नहीं। यानी ज़िंदगी एक जबरे मुसलसल है, और इसको अगर मैं जहद मुसलसल कहूँ तो ये भी गलत नहीं है। एक मुसलसल कोशिश का नाम ज़िंदगी है, लिहाजा हमें अपनी कोशिशों को बारावर करने के लिए बेहतर हिकमत अमली की ज़रूरत होती है। तो अब हम बात करते हैं इस हवाले से कि कैसे एक इंसान अपने आप को दिमागी तौर पर जो है वो बेहतर अपनी कारकर्दगी जो है वो कर सकता है। तो सबसे पहली बात यह है नाज़रीन कि इंसान को माइंडफुल रहना चाहिए। माइंडफुल का क्या मतलब है कि बिल्कुल हाज़िर दिमाग रहे और अपने मसाइल से परेशान ना हो। जो लोग अपने मसाइल से परेशान हो जाते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं, डर जाते हैं, तो वो फिर अपने मसले पर फोकस करने की बजाय मायूसी का शिकार हो जाते हैं, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, फिर वो बेचैनी का शिकार हो जाते हैं। और बजाय इसके कि वो अपनी उस परेशानी का हल तलाश करें मुनासिब अंदाज से या बेहतर अंदाज से, वो अपनी ज़हनी सलाहियतें ही खो बैठते हैं। तो लिहाजा इंसान को चाहिए कि वो माइंडफुल रहे, अपने हवास को काबू में रखे, और अपनी मुश्किल और अपनी प्रॉब्लम और अपने मसले पर गौर व फिक्र करे कि ये जो मसला है इसको मैं कैसे मुनासिब अंदाज से मैं इसको कैसे हल कर सकता हूँ। और जब इंसान अपने हवास को काबू में रखता है तो वो अपने मसले का हल बेहतर अंदाज में तलाश कर लेता है। और अगर वो अपने हवास पर काबू नहीं रखता, अपनी हिम्मत और हौसला हार बैठता है, तो गोया वो अपने उस मसले के साथ साथ एक और मसला जो है वो पैदा कर लेता है, क्योंकि परेशान हो जाना किसी मसले का हल नहीं होता। लिहाजा इंसान को चाहिए कि अपने मसले पर गौर व फिक्र करे और अपने हवास को काबू में रखे। अगली बात नाज़रीन ये है कि इंसान अपने आप को कभी भी शिकस्त खुर्दा तस्लीम ना करे। याद रखें कि जो इंसान अपने आप को शिकस्त खुर्दा तस्लीम कर लेता है तो फिर उसे शिकस्त देने के लिए किसी दुश्मन की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि वो ख़ुद ही शिकस्त तस्लीम कर चुका है। तो जो शख्स हिम्मत, हौसले और कोशिश के साथ अपनी जो है वो मसले के हल को तलाश करने के लिए अपने हवास को कायम रखते हुए शिकस्त तस्लीम नहीं करता और कहता है कि मैं आखिर दम तक लड़ूंगा, मैं अपने इस प्रॉब्लम
کا حل جو ہے وہ آخر دم تک میں اس کا تلاش کر کے رہوں گا، اس کو بطور چیلنج لیتا ہے، تو اسے ناظرین کوئی بھی زندگی میں ہرا نہیں سکتا۔ ہارا ہوا انسان وہی ہوتا ہے جو دماغی طور پر اور نفسیاتی طور پر ہار جائے۔ جو نفسیاتی طور پر نہیں ہارتا وہ آخری لمحے میں بھی کھیل کا پانسا جو ہے وہ پلٹ سکتا ہے اور ہاری ہوئی بازی کو جیت سکتا ہے۔ اس کے بعد اگلی بات یہ ہے ناظرین کہ انسان اپنے آپ کو احساس کمتری میں مبتلا نہ ہونے دے، یعنی انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ آئی کین ڈو، ٹھیک ہے ناظرین؟ کبھی بھی مشکل مصیبت یا پریشانی آ جاتی ہے تو آپ یہ سوچئے کہ میں کر سکتا ہوں یا میں کر سکتی ہوں۔ کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی پرابلم ہے آپ کے سامنے، تو اس کو ایز اے چیلنج لیجئے، ٹھیک ہے؟ ایز اے چیلنج لیجئے۔ میں اکثر یہی کہا کرتا ہوں کہ وہ لوگ جو باہمت ہوتے ہیں وہ زندگی کو ایک چیلنج کی حیثیت سے لیتے ہیں اور ہر پرابلم، ہر مشکل کا حل تلاش کرتے ہیں، لہٰذا وہ یہ کہتے ہیں کہ میں کر سکتا ہوں اور میں اسے ضرور کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو جب یہ ایک مائنڈ سیٹ آپ کا ہوگا تو انشاءاللہ کوئی بھی مشکل پریشانی یا مصیبت جو ہے وہ آپ کو ہرا نہیں سکتی۔ اس کے بعد ایک اور چیز ہے ناظرین کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا سفر جو ہے کوشش کا اسے جاری رکھیں اور کبھی بھی گیو اپ نہ کریں، یعنی کسی بھی چیز کو چھوڑیں نہیں۔ ذہن میں رکھیں، یہ بات یاد رکھیں ناظرین ہمیشہ کہ منزل چاہے 10,000 میل ہی کی کیوں نہ ہو، 10,000 میل دور ہی کیوں نہ آپ نے جانا ہو، سفر ہمیشہ پہلے قدم سے شروع ہوتا ہے۔ وہ کسی نے کیا خوب کہا کہ چلے تو کٹ ہی جائے گا سفر آہستہ آہستہ، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اپنا سفر جو ہے وہ جاری رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ سلو اینڈ اسٹڈی ونس دا ریس، یہ بھی آپ نے سن رکھا ہے۔ لہٰذا اپنی کوشش، اپنی محنت جاری رکھیں، کامیابی کی طرف اپنا سفر جاری رکھیں اور کبھی بھی گیو اپ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ کبھی بھی گیو اپ نہ کریں، کبھی بھی ہار نہ مانیں۔ اور ونسٹن چرچل نے ایک بڑا ہی خوبصورت جملہ بولا تھا، اس نے کہا تھا کہ ناکامی در ناکامی کامیابی تک لے جاتی ہے انسان کو، ٹھیک ہے؟ ناکامی در ناکامی بالآخر انسان کو کامیابی تک لے جاتی ہے، یعنی دوسرے لفظوں میں جسے آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ٹرائی اگین، اپنی کوشش جاری رکھیں، محنت جاری رکھیں، آپ انشاءاللہ ایک دن ضرور اپنی منزل تک پہنچ جائیں گے۔ اور کہا جاتا ہے نا کہ فیل ہونا اس پچھتاوے سے بہتر ہے کہ انسان کوشش ہی نہ کرے، ٹھیک ہے؟ کوشش ہی نہ کرنا یہ بہت ہی بری بات ہے، کوشش ضرور کرنی چاہیے اور پھر اس کے بعد اپنی کامیابی کا جو نتیجہ ہے وہ اپنے رب تعالیٰ پر چھوڑ دینا چاہیے۔ کہتے ہیں نا کہ ڈوب جانا تو کوئی بات نہیں ہے لیکن باعث شرم ہے طوفان سے ہراساں ہونا۔ اور سب سے آخری بات ناظرین یہ کہ اپنی مشکل کا حل تلاش کرتے رہیں تا وقت کہ اس کا حل آپ کو نہ مل جائے، اور انشاءاللہ آپ کو حل ضرور ملے گا، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ مصائب اور پریشانیاں اپنا حل اپنے ساتھ لے کر آتی ہیں۔ اور کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ ہو صداقت کے لیے، بلکہ یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا شعر ہے کہ ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، پہلے اپنے پیکرے خاکی میں جاں پیدا کرے، پہلے اپنے پیکرے خاکی میں جاں پیدا کرے۔ یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمت و جرت اور ہمت و استقلال، عزم و استقلال کی کوئی مثال قائم کرنا چاہتے ہیں تو پہلے اپنے اندر ہمت پیدا کیجئے، جرت پیدا کیجئے اور پھر عمل پیرا ہو جائیں۔ تو ناظرین امید ہے کہ میں کچھ باتیں آپ تک پہنچانے میں کامیاب رہا ہوں گا۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین اجازت چاہوں گا۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اپنی قیمتی رائے سے بھی ضرور آگاہ کریں گے۔ اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔